فقہا کے پاس جملہ مشہور ہے، کہتے ہیں رب الشہرت لا اصل لہا، بہت سی چیزیں مشہور ہو جاتی ہیں ان کی اساس کوئی نہیں ہوتی، بہت سی باتیں مشہور ہیں بنیاد کوئی نہیں ہے۔ میرا نفس جب ضعیف ہوگا کیا کرے گا؟ آپ کہیں گے آج کہاں سے موضوع کہاں جوڑ دیا، کہاں لے گئے، کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ ہمارا نفس جب ضعیف ہوگا جیسے ہی بات سنی آگے بڑھا دے گا، یہ ضعیف نفس کی علامت ہے، سنتے ساتھ اسے لیک کرے گا، فوراً آگے بھیجو، تحقیق کرنے کی ضرورت۔ ایک حدیث آئی براڈ کاسٹنگ پہ لگایا، فٹافٹ 250 بندوں کو بھیج دیا، 256 بندوں کو بھیج دیا، 300 بندوں کو بھیج دیا، 1000 بندوں کو بھیج دیا، میسج جا رہا ہے چاروں طرف۔ وہ میسج کیا ہے؟ بالکل غلط میسج، سرے سے کوئی وجود ہی 25 تاریخ میں ایسی چیزیں مشہور ہیں، سرے سے کوئی وجود۔ اب میں ایک دو مثالیں آپ کے سامنے پیش کروں گا، آپ کہیں گے کہہ تو رہے، اب دعویٰ تو ہے، دلیل دیجئے، دلیل پیش کرتا ہوں آپ کے سامنے، ذرا بلند ترین صلوات پڑھ دیجئے، اللهم صل على محمد وعلى محمد۔ دیکھیے یہ تاریخ عجیب و غریب ہے، اس میں سب مکس مخلوط ہے، ادھر کا ادھر ہو گیا ہے، ادھر کا اچھے برے سارے جو ہے نظام عجیب و غریب ہو گئے۔ ایک ہستی ہے جن کا نام سب جانتے ہیں، حضرت بلال حبشی، ٹھیک ہے؟ ہمارے پاکستان میں، سرزمین پاکستان میں حضرت بلال کے بارے میں نازیبا کلمات کہے، کن لوگوں نے کہے؟ ضعیف نفوس نے، جو اپنے آپ کو نہ پہچانے وہ بلال کو کیا پہچانے، ٹھیک ہے یا نہیں ہے؟ مشہور کر دیا جی، وہ جا کے مل گئے تھے علی علیہ السلام کے دشمن سے، بھائی تمہیں پتا ہے بلال کی وفات کب ہوئی ہے؟ بلال کی وفات ہوئی ہے سن 18 ہجری میں، تو کب جا کے ملے تھے؟ تمہیں معلوم ہے بلال وہ ہے کہ جب تک بلال اذان دیتے رہے، حی علی خیر العمل اذان میں رہا، تمہیں معلوم ہے، رب العالمین صلوات پڑھ دیجیے، اللهم صل علی محمد وعلى محمد۔ تمہیں معلوم ہے بلال وہ ہے جس نے نبی کے بعد اذان نہ دینے کی قسم کھائی، میں کسی کے لیے اذان نہیں دوں گا سوائے نبی کے۔ بلال کا گریبان تک حکومت وقت نے پکڑا، یہ کیوں اذان نہیں دے رہے؟ کہا میں نبی کے علاوہ کسی کے لیے اذان نہیں دوں گا۔ کہا یہاں رہو گے، بات ان کی حقانیت پہ آ رہی تھی، اگر بلال ہمارے لیے اذان نہیں دے گا تو بڑا مسئلہ ہے، پولیٹیکل مسئلہ ہے۔ کہا تمہیں مدینہ چھوڑنا ہوگا، اس شہر کو چھوڑنا ہوگا۔ کہا میں شہر چھوڑ دوں گا۔ بلال معرفت نفس رکھتا ہے، بلال کو پتا ہے یہ نفس اتنا ہلکا نہیں، اس کو علی کے مخالفوں کے ہاتھوں بیچ دوں، جو چاہ رہا ہوں میں۔ بلال نے سودا نہیں کیا، کہا میں اگلے دن چلا جاؤں گا۔ اگلے دن صبح بلال مدینہ سے نکل گئے، گئے مدینہ سے شام، خواب میں دیکھا نبی اللہ کو، بلال واپس آؤ ہماری زیارت کو، بے وفا ہو گئے زیارت نہیں کرے۔ بلال واپس مدینہ، سیدت النساء العالمین فاطمہ زہرا صلوات اللہ وسلم، اللهم صل علی محمد وعلی محمد۔ پوری توجہ چاہ رہا ہوں، یہ میسج کو آپ پھیلائیے، دوسروں کو بھی کہیے، خاص طور پہ یہ مجلس سنیں، جو ہمارے معاشرے کا ماحول ہے انشاءاللہ ان میسج سے تھوڑا قدر بہتر ہونا شروع ہو۔ واپس آئے، حکم آیا، بی بی کا حکم آیا، بلال اذان دو۔ بلال نے قسم کھائی ہوئی ہے نبی کے علاوہ کسی کے لیے اذان، جیسے ہی بی بی کا حکم آیا، بلال نے یہاں یہ نہیں بتایا میں نے قسم کھائی ہوئی ہے، فوراً منارے پڑے اذان دینا شروع کر دی۔ یہ وہ نفس ہے جسے معرفت ہے فاطمہ کا حکم رسول کا حکم ہے، توجہ چارو، اللہ اکبر، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا علی، یا علی، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ توجہ ہے یا نہیں؟ اذان نازل ہوئی تھی جب جبرائیل اذان لے کر آئے تھے، نبی نے پوچھا یا علی اذان سنی جبرائیل کی؟ ہاں یا رسول اللہ سن لی، اذان ذہن میں محفوظ کر لی، یا رسول اللہ محفوظ کر لی، تعلمہ بلالا، بلال کو بھی سکھا دو۔ بلال وہ مؤذن ہے جو شاگرد علی ابن ابی طالب ہے،
بلال وہ ہے جس کو پتا ہے ہر کسی کے لیے اذان بھی نہیں دی جاتی. توجہ, بلال جس کی محبت کے چکر میں, اللہ اکبر, بلال جس کی محبت کے چکر میں اذان نہیں دے رہا, تم کیسے کہہ دیتے ہو کہ وہ کسی اور کے پیچھے نماز پڑھ لیتا تھا؟ توجہ چاہ رہا ہوں, توجہ, بہت توجہ. یہ لوگ ہیں جی مشہور ہے, تاریخ میں ہے, تاریخ میں تو بہت ساری باتیں مشہور ہیں. ایک بات, اب اسی سے ریلیٹڈ بات, علماء اہل سنت نے بھی لکھا ہے, ہمارے علماء نے بھی, بلال کو طعنے دیے گئے, بلال تمہیں فلاں نے آزاد کیا تھا, تم فلاں کا ساتھ نہیں دے رہے. ہمارا عقیدہ, مذہب شیعہ کا موقف, ہمیں ترجمانی کرنے کا بھرپور حق ہے. مملکت خدا داد پاکستان میں اپنی رائے رکھتے ہیں, ہمیں کسی کا اس حوالے سے کوئی ڈر نہیں, ہم کسی کی ایذا رسانی نہیں کریں گے, کسی کا دل نہیں دکھائیں گے, لیکن اپنا موقف. بلال کو سوائے رسول کے کسی نے آزاد نہیں کیا. کہتی رہے تاریخ کچھ بھی, کہتے رہے لوگ کچھ بھی, لکھتا رہے مورخ کچھ بھی, ہمیں بلال کی زبان پر یقین ہے. ساری زندگی کہتا رہا مجھے آزاد رسول نے کیا تھا. توجہ ہے یا نہیں ہے؟ اللہم صلی علی محمد و آل محمد. مشہور کیا ہے, تاکہ پوچھے عالم اسلام سے بلال کو کس نے آزاد کیا تو نام پتہ چل جائے گا آپ. اللہ کے رسول نے آزاد کیا.